شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 27 جولائی 2019 القواعد الاربع کی یہ چوتھی نشست اور چوتھا درس ہے لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب کی. عبارت ابھی آپ نے سنی، اس کے اندر جو بات کہی گئی ہے، جیسا کہ پچھلے درس میں اس بات کی طرف وضاحت آئی تھی کہ اگر کسی عبادت کے اندر شرک آ جائے تو وہ شرک اس عبادت کو تباہ و برباد کر دیتی ہے، اس عبادت میں کوئی وزن باقی نہیں رہتا. اور مؤلف نے اس کی مثال دی تھی طہارت اور صلات کے ذریعے سے، کہ جیسے صلات میں طہارت نہ ہو، نماز کوئی پڑھے اور وضو اس کا باقی نہ رہے تو وہ نماز کیسی ہوگی؟ بے مطلب ہے، فاسد ہے. ایسے ہی اگر کسی عبادت کے اندر شرک آ جائے تو وہ شرک اس عبادت کو بیکار کر دیتی ہے، اس کا کوئی معنی نہیں رہتا. اسی کا تذکرہ انہوں نے کیا. فَإِذَا عَرَفْتَ، جب آپ نے یہ جان لیا، أَنَّ الشِّرْكَ إِذَا خَالَطَ الْعِبَادَةَ أَفْسَدَهَا، کہ شرک جب کسی عبادت میں آ جائے، أَفْسَدَهَا، تو وہ شرک اس عبادت کو فاسد کر دیتا ہے، بیکار کر دیتا ہے. وَأَحْبَطَ العمل، اور اس عمل کو ناکارا بنا دیتا ہے. وَصَارَ صَاحِبُهُ مِنَ الْخَالِدِينَ فِي النَّارِ، اور یہ کام کرنے والا شخص ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں جانے کا مستحق قرار پاتا ہے. عرفتا، جب آپ نے یہ جان لیا کہ شرک اتنا خطرناک عمل ہے، عرفت، تو آپ کو اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات معلوم ہو گئی یا یہ حقیقت کھل کر آپ کے سامنے آ گئی، ان اہم ما علیک معرفت ذلک، کہ سب سے زیادہ اس وقت مہتم بالشان معاملہ شرک کا جاننا ہے. سب سے زیادہ اہم چیز جس کی معرفت آپ کو ہونی چاہیے، جس کی جانکاری آپ کو حاصل کرنی چاہیے، وہ کون سی چیز ہے؟ شرک کی جانکاری. کیونکہ شرک کے آنے سے عبادت بیکار ہو جاتی ہے. جب یہ معلوم ہوا کہ ہماری ساری محنت بیکار، تو جس چیز کی وجہ سے یہ محنت بیکار جا رہی ہے اس کو ہم پہلے سمجھ لیں، وہ ہے کیا چیز، یعنی وہ شرک کسے کہتے ہیں. اگر آپ جان لیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ لَعَلَّ اللَّهَ أَن يُخَلِّصَكَ مِنْ هَذِهِ الشَّبَكَةَ، شاید اللہ رب العالمین آپ کو اس نیٹ سے، اس جال سے، یعنی شرک کے جال سے آپ کو نکال لے، محفوظ کر لے، آپ بچ جائیں، اس کے اندر آپ واقع نہ ہوں. وہی الشرک باللہ، اور یہ جال کس کا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کا عمل ہے. شبکہ کے معنی نیٹ، شبکہ کے معنی نیٹ، نیٹ معنی جال، تو نیٹورک بولتے ہیں، بس سمجھ لیں کہ نیٹورک کیا چیز ہے. تو یہ نیٹ ہے، شرک کیا ہے؟ نیٹ ہے، کہ ایک بار اگر کوئی شخص
اس نیٹ میں پھنس جائے تو بیکار ہو گیا، چیزیں اس کی تباہ ہو جائیں گی۔ وہ شرک جس کے بارے میں اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا۔ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اور اس سے کمتر گناہ کو اگر اللہ چاہے تو معاف کر دے گا۔ وذلك بمعرفة اربع قواعد، اس شرک کو آپ جاننا چاہتے ہیں جس شرک کی وجہ سے آپ کی عبادت بیکار ہو جانے والی ہے، کہتے ہیں اگر واقعی آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کو سمجھنے کے لیے چار اہم قاعدے آپ کو جاننے چاہیے۔ وہ شرک جو کسی عبادت میں آ کر اس عبادت کو بیکار بنا دے، وہ عبادت ہمارے لیے نفع بخش نہ رہ جائے، تو اس شرک کو کیا بتایا تھا؟ عبادت کا مفہوم جو پچھلے درس میں بتایا تھا، جو آپ کو یاد ہے وہ نہیں، جو پچھلے درس میں بتایا تھا کہ عبادت کسے کہتے ہیں؟ ہاں، اللہ کی کتاب پر محبت اور چاہت حضور کے ساتھ آمدگی کو عبادت کہتے ہیں، ان میں مفہوم عبادت کا مفہوم، یہ ایک عمومی مفہوم ہے جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی خصوصی توحید، ہاں خصوصی اس کا معنی ہے توحید کا، یعنی اللہ رب العالمین کے احکام، اللہ کے فرامین، اللہ رب العالمین کی باتیں جو اس کی طرف سے ہم انسانوں کے لیے نازل ہوئی ہیں، انہیں بڑی محبت سے، بڑے لگاؤ سے، بڑی الفت کے ساتھ ہم لے لیں اور اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں، یہ نام ہے عبادت کا۔ اپنے آپ کو کے اندر فرما برداری کا اعلیٰ ترین جذبہ پیدا کر لیں ان فرامین کے حوالے سے جو اللہ رب العالمین کی ہم انسانوں کے لیے نازل ہوئی ہیں۔ تو رب کے فرامین کے ساتھ ہمارا معاملہ کیسا ہو، اسی کا نام عبادت ہے۔ اللہ رب العالمین کے جو بھی احکام ہیں، جو بھی فرامین ہیں، ان احکام اور فرامین کو بڑی محبت، بڑے لگاؤ، بڑے تعلق کے ساتھ قبول کر لینا، یہ قبول کر لینے کا جذبہ، انقیاد کا یہ جذبہ، ماننے کا یہ جذبہ، یہ دراصل عبادت کا عام مفہوم ہے۔ پھر سے دہرا ہوں، اللہ رب العالمین کے احکام قبول کر لینا، ہاں، کو محبت اور چاہت کے ساتھ قبول کر لینا، اس کی اطاعت اور فرما برداری پوری محبت کے ساتھ کرنا، پورے لگاؤ کے ساتھ کرنا، جس کو کہتے ہیں اللہ کے احکام پر مر مٹنا، مر مٹنے کا شوق، لگن اور جذبہ، رب کے احکام اور فرامین کو دل کی گہرائیوں میں جگہ دے لینا، کیا نام ہے اس کا؟ عبادت کا عام مفہوم۔ خاص مفہوم کیا ہے؟ توحید۔ خاص مفہوم توحید ہے۔ یہ بھی بتایا تھا کہ توحید کا معنی کیا ہے، ہاں عمومی اور خصوصی معنی، جی عمومی معنی کیا ہے قاری صاحب؟ آپ تھے نا پچھلے درس میں، نہیں تھے، ہاں جو لوگ تھے، عمومی معنی کیا تھا توحید کا؟ بحق ہی، افراد اللہ بحق ہی، جی عمومی معنی یہی ہے، افراد اللہ بحق ہی۔ خصوصی معنی کیا ہے؟ بس یہی جو عمومی معنی ہے اسی سے لگ کر کے خصوصی معنی بھی ہے، بالعبادہ، افراد اللہ بالعبادہ۔ یہ خصوصی معنی کس چیز کا ہے؟ توحید کا۔ توحید بولتے ہیں
تو اس کا عام معنی ہے کہ اللہ کے جتنے بھی حقوق ہیں وہ سارے حقوق کس کے لیے خاص ہونی چاہیے؟ اللہ کے لیے خاص ہونی چاہیے. خصوصی معنی یہ ہے کہ ان حقوق میں ایک بہت اہم ترین حق ہے اللہ کا، اور وہ ہے عبادت اور بندگی. جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے اس کا نام کیا ہے؟ عبادت اور بندگی. یہ عبادت اور بندگی اللہ کے لیے خاص کرنا، یہ توحید کا خصوصی معنی. تو ابھی عبادت کا مفہوم آیا تھا کہ عبادت کے معنی توحید، اور اب آ رہا ہے توحید کے معنی عبادت. سمجھ رہے ہیں نا؟ توحید عبادت کا مطلب کیا بتایا گیا تھا؟ توحید. اور اب توحید کا معنی بتایا جا رہا ہے کہ عبادت اللہ کے لیے خاص کرنا، گویا کہ وہ کام جو بندوں کے افعال سے متعلق ہے، وہ کام جو بندوں کے افعال سے متعلق ہیں، جھکنا، کھڑے ہونا، سجدے کرنا، ظاہری کام، دل کے اندر خوف، محبت، خشیت، رغبت، رہبت، انابت، یہ جو کام ہیں، ان سارے کاموں کو صرف اور صرف کس کے لیے کرنا؟ اللہ رب العالمین کے لیے کرنا. یہی عبادت بھی ہے، یہی توحید بھی ہے. یہی عبادت بھی ہے، یہی توحید بھی ہے. اللہ رب العالمین کے لیے ان ساری چیزوں کو کرنا. بندہ اپنے اعمال کو، اپنے افعال کو کس کے لیے خاص کرے؟ اللہ کے لیے خاص کر دے. اسی کا نام عبادت بھی ہے، اسی کا نام توحید بھی ہے. تو توحید کا ایک عام معنی کہ سارے حقوق، اور ان حقوق میں ایک خاص حق توحید کا حق ہے. دونوں کے درمیان نسبت بھی پچھلے درس میں گزر چکی ہے، ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. آج کے درس میں شرک کا مفہوم، شرک کا. شرک کسے کہتے ہیں؟ شرک اردو زبان میں کہتے ہیں ملانے کو، کہتے ہیں ایک چیز کو دوسرے کے ساتھ ملا دے، شرک ہو گیا. دودھ میں کیا ملایا جاتا ہے؟ پانی. تو اسی کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں شرک ہو گیا، دودھ میں پانی ملا دینا. تو یہ کسی زمانے میں چلتا رہا ہوگا، آج کے دور میں تھوڑی ترقی ہو گئی، پانی میں دودھ ملایا جاتا ہے. جانتے کیسے؟ یعنی پانی رکھ کر کے اس میں دودھ نکالتے ہیں، پہلے سے پانی اس کے اندر موجود رہتا ہے، اور یوں جانور کے پاس جا کر کے اور اس میں دودھ ملا دیتے ہیں، اور پھر وہ چیز سپلائی ہو جاتی ہے. یہاں تک ہوتا تب بھی کسی قدر غنیمت تھا، ایک اور قدم لوگوں نے آگے بڑھ کر کے خیانت کی انتہا کر دی، اور سارے لوگوں کی زندگی کے ساتھ کھیل تماشے شروع کر دیے کہ کیمیکل سے دودھ بنا بنا کر کے پورا کا پورا ہی. بکھیرا کا نام سنا ہے آپ نے؟ بکھیرا، بکھیرا ایک علاقہ ہے بستی میں. تو لوگ کیا کرتے تھے، جب لینا ہوتا کسی سے تو ترازو یوں کر کے لیتے، اور جب دینا ہوتا تو ترازو یوں کر کے دیتے. تو یوں کر کے کتنا آئے گا؟ کچھ نہیں آئے گا، رکے گا ہی نہیں اس پر. یوں کریں گے تو سب بھر کر کے آئے گا، آپ کو لینا ہے اور لوگوں کو دینا ہے تو یوں کر کے دینا ہے، اس میں کچھ نہیں آتا. یہ سب معاملات جب زور پکڑتے ہیں تو وہ معاملہ ہوتا ہے جو ان لوگوں کے ساتھ ہوا، لوگوں کو دھسا دیا گیا. اللہ حفاظت فرمائے. یہ ہے شرک. کیا ہے شرک؟ ملانا. مٹانے والا کہاں گیا؟ یہ چلے گئے. پر شرک کا جو مفہوم ہے شریعت کی زبان میں وہ کیا ہے؟ ہاں، شرک کا مفہوم اللہ رب العالمین کی عبادت میں کچھ اور کی، اللہ رب العالمین کی عبادت میں کچھ ہے، اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی کو شریک کرنا، جو چیزیں اللہ کے لیے خاص ہیں اس کا حق کسی اور کو. شیخ آپ نے
बताया था कि जैसा तौहीद को समझे उसका बस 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 शिर्क को समझना उमूमी खुसूसी दोनों में। जी जी ये उमूमी माना है जालो शैइम मिन हक्किल्लाहि लिगैरिही, अल्लाह का जो हक है उसमें से कुछ हिस्सा किसी और के लिए कर देना। अल्लाह के हकूक बहुत हैं, रुबूबियत भी उसी का हक है, अस्मा और सिफात भी उसी का हक है, हैं उलूहियत उसका, ये सारे हकूक अल्लाह के, उसके हकूक में से कहीं भी कुछ भी हिस्सा किसी और के लिए अगर किया जाए इसका क्या नाम है? शिर्क। कौन सा शिर्क? छोटा मोटा भारी वाला शिर्क अकबर। और जो खुसूसी माना है ये है खुसूसी माना जालुशै मिन अल इबादत लिगैरिही, जालुशै मिन अल इबादा यानी मिन इबादतिल्लाह लिगैरिही। पहले वाले में क्या है? अल्लाह का हक जो कि रब का है उसका अपना हक है, उसमें किसी और को साझी कर लेना कोई भी हिस्सा। और खुसूसी जो माना है कि इन सारे हकूक में जो एक ख़ास हक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत और बंदगी है जो बंदे करते हैं, तो बंदे अल्लाह से भी मांगे और गैरुल्लाह से भी मांगे, ये किसका अमल है? बंदे का अमल है जिसका नाम इबादत। तो इस इबादत में अल्लाह के साथ साथ किसी और को भी मिला लिया जाए तो ये शिर्क का खुसूसी माना है। यानी इन दोनों मानों के अंदर शिर्क बोला जाता है, कभी उमूमी माना मुराद लिया जाता है और कभी एक ख़ास माना, ये सारा का सारा शिर्क अकबर ही कहलाएगा। ये भी शिर्क, ये भी शिर्क, ये दोनों के दोनों शिर्क, ये दोनों को दोनों शिर्क अकबर हैं। क्या माने हैं शिर्क अकबर के? मुअल्लिफ ने जिक्र किया दो काम होता है शिर्क अकबर में, अभी आप लोगों ने पढ़ा। नंबर एक अमल, हाँ अमल बेकार, जो कुछ किए सब अफसदहा उसको बेकार कर दिया। दूसरा हाँ सारा साहिबहु मिनल खालिदीन फिन्नार, हमेशा हमेशा के जहन्नम में उसको डाल दिया जाता है। शिर्क के हवाले से एक बात और भी कि अगर शिर्क किसी इबादत के अंदर, किसी इबादत के अंदर शिर्क आ जाए तो इबादत का क्या हाल होगा? हाँ मुझे ऐसा लगता है जैसे पिछले दर्स में इससे मुतालिक कुछ बातें आई थी। चलिए कोई बात नहीं, उसको दोहरा लेने में कोई हर्ज नहीं। शिर्क का असर अमल के ऊपर, शिर्क का असर अमल के ऊपर, अगर हमारे अमल में शिर्क आया तो उस अमल का क्या हाल होगा? अगर हमारे अमल में शिर्क आ जाए, हमारे अमल में अगर शिर्क आ जाए तो उस अमल का क्या हाल होगा? अगर आप ये कहते हैं सब बेकार हो जाएगा तो जवाब गलत, अगर कहेंगे कुछ नहीं होगा तो भी जवाब गलत। सही जवाब क्या है? उसी बात का उसी का बर्बाद, शिर्क की नौइयत पर उसका हुक्म होगा। जैसे शिर्क अकबर है या शिर्क असगर? जी अकबर है तो उसके सारे अमल बर्बाद हो जाएंगे, और शिर्क असगर से मुमकिन है कि उसका पूरा अमल बर्बाद हो या उसका कुछ हिस्सा जाए। हसन हसन ये तफसीली जवाब सही है, हमेशा जहन्नम में नहीं रहेगा। पर अभी उसके बारे में मैंने सवाल नहीं किया था। हाँ अभी जो मैंने सवाल किया अमल के बारे में सवाल किया कि अगर शिर्क अमल में आएगा तो उस अमल का क्या बनेगा, बाकी शिर्क के ज़रिए से क्या क्या नुकसानात हैं, ये सवाल दूसरा हो गया। अभी सवाल सिर्फ इतना है कि अगर अमल में शिर्क आए तो अमल का क्या हाल बनेगा। ये तफसील जो आपने जिक्र की है ये तफसील बहुत बेहतर है। क्या तफसील?
کہ اگر وہ شرک شرک اکبر ہے تو عمل مکمل بیکار ہو جائے گا. اگر کسی عمل میں شرک اکبر داخل ہو جائے تو پورا کا پورا عمل بیکار اور اس کا کوئی فائدہ کوئی نفع انسان کے لیے باقی نہیں بچتا. دوسرا یہ کہ اگر وہ شرک شرک اصغر ہے تو جتنے حصے میں عمل کے جتنے حصے میں شرک اصغر ہے اتنا حصہ بیکار ہوگا. جتنے حصے میں شرک اصغر ہے اتنا حصہ بیکار ہوگا, باقی حصہ سلامتی کے ساتھ برقرار رہے گا. جیسے ریا, ریا کا مطلب دکھاوا, کسی کام کے پیچھے دکھاوے والی کوئی کیفیت دل میں آ جائے, دکھاوے والی کوئی کیفیت دل میں آ جائے تو ایسے موقع پر اگر یہ کیفیت کسی عمل کے آغاز ہی میں شروع ہی میں یہ کیفیت پیدا ہوئی تو پورا کا پورا عمل بیکار جائے گا, ہمارے لیے کچھ بھی اس میں سے فائدہ نہیں ہوگا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللہ رب العالمین فرماتا ہے, ترک تو ہو وہ شرک, کہ اگر شرک آیا تو ہم اس عمل کو کیا کریں گے, چھوڑ دیں گے, تو وہ عمل ہمارے کام میں نہیں آ سکتا, بیکار ہوگا. پر اگر ہم نے عمل کا کچھ حصہ سلامتی کے ساتھ گزارا اور کچھ حصے میں شرک کی نحوست داخل ہو گئی تو جتنے حصے میں شرک کے اصغر نہیں تھا یعنی دکھاوے کی کیفیت, وہ حصہ ہمارے لیے مفید ہوگا, وہ حصہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا, اللہ رب العالمین کی ہاں قابل قبول ہوگا, اس کا اعتبار ہوگا. لیکن وہ حصہ کہ جس میں یہ ملاوٹ آ گئی ہے تو وہ حصہ ضائع ہو جائے گا. تو کیا کسی عمل کو دو حصوں میں یا دو سے زیادہ حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں؟ بے شک تقسیم کیا جا سکتا ہے, اعمال کو مختلف حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا کہ قرآن کی ایک آیت پڑھیں گے تو آپ کو ایک اجر ملے گا یا دس نیکیاں ملیں گے, کہا ایک حرف بھی اگر آپ پڑھیں گے تو اس پر کیا دے گا, اللہ اجر دے گا. نماز میں آدمی کرتا کیا ہے, کچھ پڑھتا ہے کچھ کرتا ہے, ان سب پر اس کو کیا ملے گا, اجر ملے گا. لیکن یہ اجر کا سلسلہ کہاں بند ہوگا, جہاں رب کی رضا کے راستے میں رکاوٹ آ جائے گی وہاں سے یہ سلسلہ اسٹاپ ہو جائے گا. پھر اس کے بعد جو کچھ بھی پڑھے گا یا جو کچھ بھی کرے گا اس پر کچھ ملنے والا اس کو نہیں ہے, سب بیکار جا رہا ہے. وہ جھک رہا ہے اس پر بھی کچھ نہیں مل رہا ہے, وہ پڑھ رہا ہے اس پر بھی کچھ نہیں مل رہا ہے, تو وہاں سے کوئی چیز اس کو ملنے والی, مثال کے طور پر دو رکعت ہم نے پڑھی ٹھیک ٹھاک, تیسری رکعت میں یہ بیماری داخل ہو گئی, تو اب تیسری اور چوتھی اگر اس بیماری کے ساتھ قائم رہی تو وہ دونوں ہمارے مصرف میں نہیں, پہلے کی دونوں رکعتیں ہمارے مصرف میں ہوں گے. اگر فرض نماز میں یہ کیفیت آ جائے کیا اس نماز کو دہرائیں گے؟ نہیں. ظاہری طور پر ہم نے کتنی پڑھی, چار پڑھ لی, اب اس کو دہرانا نہیں, یہ فریضہ ہمارا ہو گیا. کچھ لولا ہے, کچھ لنگڑا ہے, کچھ اندھا ہے, کچھ کانا ہے, کچھ بہرا ہے, کچھ صحیح ہے, یہ اسی کیفیت میں اللہ رب العالمین کے یہاں ہمارا یہ فریضہ پہنچے گا اور ہمیں اس کا جواب دینا ہوگا کہ اس کو آپ نے چوٹ کیوں پہنچائی, اس کو دکھ آپ نے کیوں پہنچایا, اس کو کمی کرنے والا عمل آپ کی طرف سے کیوں آیا, یہ سب اللہ رب العالمین ہم سے فریضہ ہے اس لیے پوچھے گا. اس کے بعد اسی فریضے کو ہم ٹھیک کرنا چاہیں کلاؤ پھر سے اس کو پڑھ دیتے ہیں, وہ چلا گیا آپ کے کھاتے میں جمع ہو گیا, اب دوسرا اس کھاتے کی جگہ نہیں لے سکتا.
نوافل ہوں گے، اس کے بعد آپ نوافل ہی پڑھ سکتے ہیں. فریضہ صرف ایک بار، ایک وقت کا فریضہ کتنی بار؟ ایک بار، صرف ایک بار. صحیح صحیح پڑھیں الحمدللہ، غلط غلط پڑھے ہیں اس میں ملا ملا کے پڑھے ہیں تو ساری کی ساری چیزیں ہماری حقارت اور بیکار جائیں گی. ہمیں اللہ رب العالمین سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے. تو یہ بات ہوئی کہ اگر کسی عمل کے اندر شرک داخل ہو جائے تو ہم نہ تو یہ جواب دیں گے نہ وہ جواب دیں گے، نہ تو یہ کہیں گے کہ مکمل بیکار، نہ یہ کہیں گے کہ کچھ فرق نہیں پڑا، بلکہ یہ کہیں گے کہ اگر شرک اکبر ہے تو پورا عمل بیکار، اگر شرک اصغر ہے تو شروع عمل سے اگر وہ شرک شروع ہو گیا تو پورا بیکار ہو، اور اگر درمیان میں کہیں سے وہ داخل ہو رہا ہے تو جہاں سے داخل ہوگا وہاں سے وہ عمل بیکار ہوگا. تو یہ دونوں کے درمیان فرق ہے. اب ایک چیز آگے بڑھنے سے پہلے یہ بھی دیکھ لیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ انسان جب کوئی عمل کرتا ہے اور شرک اس میں داخل ہوتی ہے تو وہ عمل مکمل طور پر بیکار ہو جاتا ہے، یعنی شرک اکبر، اور مرنے کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں چلا جاتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے یہ ہمیں جاننا چاہیے کہ ایسا کیا چیز ہے، ہم کیسے پتہ لگائیں کہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ اگر ہم ان کاموں کو انجام دیتے ہیں تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہوں گی، اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں کرتے ہیں تو یہ نہیں کچھ اور ہوں گی. اس تعلق سے بھی ہمیں دھیان دینے کی ضرورت ہے. تو اس کی ایک بہت بڑی پہچان یہ ہے کہ ہر وہ عمل جو ایمان کی بنیاد اور جڑ کو ختم کر دے، ایمان کی بنیاد اور جڑ کو صاف کر دے، وہ شرک اکبر ہے. ایمان کی جڑ یعنی اس کا حملہ صرف آپ کے اس عمل پر نہیں ہے جو آپ کر رہے تھے، صرف اس پر حملہ نہیں ہو رہا بلکہ وہ تو آئے گا ہی، آپ کو جڑ سے اکھاڑنا چاہتا ہے. اگر کسی درخت کو سکھانا مقصود ہو تو اوپر سے شاخیں کاٹیں گے ایک ایک کر کے؟ نہیں، نیچے سے جڑ کاٹ دیں گے، بات ختم ہو جائے گی، آٹومیٹک جتنے ہرے بھرے ہیں سب سوکھ جائیں گے. تو شرک اکبر کا معنی یہ ہے کہ اس کا جو معاملہ ہے وہ دراصل جڑ کے ساتھ ہے. تو کوئی بھی عمل یا کوئی بھی بات یا کوئی بھی عقیدہ انسان کے اس ایمان کو جڑ سے، اصل سے، بنیاد سے ختم کر دے وہ شرک اکبر ہے. اور اگر جڑ برقرار رہے، اوپر کی یہ شاخ کٹ گئی، وہ سوکھ گیا، وہ کٹ گئی، وہ سوکھ گیا، وہ اگر کچھ اس طرح کا معاملہ پیش آئے تو وہ شرک اصغر ہوگا. یعنی جو اس کی جڑ پر حملہ نہ کرے، جڑ اپنی جگہ پر سلامت رہے، برقرار رہے، لیکن اس کی شاخوں پہ حملے کرے تو جہاں اس کے حملے ہوں گے وہاں وہ تباہی آ جائے گی، اور جہاں نہیں ہوں گے وہ اپنی جگہ پر سلامت رہے گی. اس کو کمال ایمان کہتے ہیں. پہلے کو کیا کہتے ہیں؟ اصل ایمان. اور دوسرے کو کیا کہیں گے؟ کمال ایمان. یہ ہے شرک، شرک اکبر کا، اور یہ ہے شرک اصغر کی پہچان. یعنی ایمان کی جڑ اگر ہمارے اس عمل یا ہمارے اس عقیدے یا بات سے متاثر ہوتی ہے تو وہ شرک اکبر ہے جس نے ہم کو ہلا دیا. لیکن اگر جڑ پہ حرف نہیں پڑتا اصل پہ، بلکہ وہ چیز جو ہمارے ہم کو مکمل کرنے والی تھی وہ ناقص اور ادھوری ہو رہی ہے، تو اس کی بنیاد پر ہمارا ایمان سلامت رہے گا. پر وہ چیز جہاں پہ یہ شرک آئی وہ تباہ و برباد ہو جائے گی، وہ سلامت نہیں رہے گی.
دونوں میں فرق سمجھ میں آیا؟ دونوں میں فرق سمجھ میں آیا؟ اگر ایک شخص غیر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے، اس سے اولاد مانگے، نظر و نیاز اس کی کرے، تو یہ ایسا عمل ہے جو اس کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے والے، یہ وہ ایسا عمل ہے. کسی کا سجدہ کر لے تو اس کو کون سا شرک کہیں گے؟ شرک اکبر. یہ اس کے اصل، یہ نہیں کہ خالی وہ جو آپ نے کیا وہ بیکار گیا. اور اگر ایک شخص ایسا ہے جس نے جھوٹ بولا، جھوٹ بولا، تو جھوٹ بولنے سے یہ حرام کام ہے. کسی نہ کسی اعتبار سے اس میں شرک کی کوئی نہ کوئی ملاوٹ آ جاتی ہے. پر شرک اصغر کی جو واضح مثال ہے کہ دکھاوے کے لیے، سننے اور سنانے کے لیے، اور لوگوں کے ذریعے سے کچھ اس کے پیچھے حاصل کرنے کے لیے اس کام کو انجام دے، دنیا طلبی اس کام کے پیچھے، تو یہ جو مقصود ہے انسان کا اس عمل کے ذریعے سے، تو یہ اس کے اس کمال درجے کا جو ایمان ہے اس کو نقصان پہنچائے گا، یعنی کامل درجے کا یہ مومن نہیں ہوگا.